أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين صدق الله العظيم. creation of the universe کے ضمن میں نے جو چند باتیں آپ سے عرض کی تھیں اس کے ضمن میں خیال آیا کہ آپ کو ایک شعر بھی سنا دوں. عبد القادر بیدل بہت بڑے شاعر اور بہت بڑے فلسفی گزرے ہندوستان میں, اورنگزیب کے زمانے میں تھے, اور انہیں دنیا کے چوٹی کے فلسفیوں میں شمار کیا جاتا ہے. ان کا ایک شعر بڑا عجیب ہے, ہر دو عالم خاک شد تا بست نقش آدمی, اے بہار نیستی از قدر خود ہوشیار باش. ہر دو عالم خاک شد, دونوں عالم خاک ہو گئے. اب یہاں جو مفہوم میں لے رہا ہوں, شاعر کے ذہن میں کیا تھا کیا نہیں تھا وہ جانے اور اللہ جانے, لیکن ہر دو عالم, عالم امر, عالم امر نیچے اترا عالم خلق کی شکل میں, اور عالم خلق میں ہوتے ہوتے اترتے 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 تنزل مٹی پیدا ہو گئی. ہر دو عالم خاک شد تا بست نقش آدمی, اب آدمی کا نقش بندھنا شروع ہوا, اب یہاں سے حیات ارضی کا سلسلہ شروع ہوا. گویا کہ انسان کو وجود میں لانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے دونوں عالموں کو تنزلات کی بے شمار منازل سے اتار کر اور خاک تک پہنچایا. تا بست نقش آدمی, اے بہار نیستی. اب یہ نیستی جو ہے سمجھ لیجئے, چونکہ فلسفہ وحدت الوجود کا یہ ہے کہ اصل حقیقت جو ہے اور اصل وجود تو اللہ کا ہے, باقی جو کچھ نظر آ رہا ہے یہ حقیقی وجود نہیں ہے, نیست ہے, یہ ہست نہیں ہے, صرف یہ شکلیں ہیں, صورتیں ہیں, امیجز ہیں. کل ما فی الکون وہم او خیال او عکوس فی المرایا او ظلال, تو یہ نیست ہے. یہ جو عالم وجود ہے جسے کہا جا رہا ہے نیستی, اس عالم کی بہار انسان ہے, کلائمیکس آف دس کریشن. خلقتہ بیدی, مسجود ملائک, خلیفۃ اللہ. اے بہار نیستی از خود قدر خود ہوشیار باش, ذرا اپنے مقام اور مرتبے کو سمجھو کہ تمہارے وجود کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہر دو عالم کو تنزلات کی کتنی منزلوں سے نیچے اتار کر خاک کیا ہے, تب تمہارا نقش بننا شروع ہوا. اور یہ عبد القادر بیدل وہ ہیں کہ جن کے آگے مرزا غالب بھی پانی بھرتے ہیں. طرز بیدل میں ریختہ کہنا اسد اللہ خان قیامت ہے, آسان کام نہیں ہے جو انداز ہے ریخ بیدل کا. اب چلیے آگے. وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً, جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا, اس سورہ نحل میں اللہ تعالیٰ نے جو مختلف نعمتیں انسانوں کے لیے بنائی ہیں, پیدا کی ہیں, ان کا ایک ایک کر کے تذکرہ ہو رہا ہے. اور ان کے لیے, تمہارے لیے, تمہارے جو چوپائے ہیں, مویشی ہیں, ان میں بھی عبرت ہے, سبق ہے. ان کو دیکھو اور اللہ کی حکمتوں کو پہچانو. نسقیکم مما فی بطونہ, ہم پلاتے ہیں تمہیں اس میں سے جو ان کے پیٹوں میں ہوتا ہے. پیٹوں میں کیا ہوتا ہے؟ من بین فرسن, گوبر ہوتا ہے, و دمن, یہ خون ہوتا ہے. پیٹ چاک کرو گے کیا نکلے گا؟ لبنن, اب ان دونوں کے مابین سے اللہ تعالیٰ تمہیں پلا رہا ہے دودھ. لبنن خالصن, ستھرا, صاف, سائغ للشاربین, پینے والوں کے لیے نہایت خوشگوار, خوش ذائقہ. ومن ثمرات النخيل والاعناب,
اور کھجوروں کے پھلوں سے بھی اور انگوروں سے بھی، تتخذون منہ سکرم ورزقا حسنا، اس سے تم نشے کی چیزیں بھی بناتے ہو اور یہ کہ رزق حسنا بھی ہے، بہترین رزق بھی ہے تمہارے لیے. ان فی ذلک لآیۃ لقوم یعقلون، یقیناً اس میں نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیں. واوحا ربک الی النحل، اور تیرے رب نے وحی کی شہد کی مکھی کی طرف، یعنی اس کی فطرت میں یہ چیز ودیت کر دی. ان اتخذی من الجبال بیوتم ومن الشجر ومما یعرشون، کہ گھر بنا پہاڑوں پر بھی اور درختوں پر بھی، اپنے چھتے لگا گھر بنا، اور جو یہ ٹٹیاں باندھتے ہیں کھجوروں کی انگوروں کی بیلوں کے لیے، اس کے اوپر بھی وہ جا کے وہ اپنا بھی ڈیرا لگا لیتی. ثم کلی من کل الثمرات، پھر ہر طرح کے میووں میں سے کھا، یعنی ان کے رس چوس. فسلکی سبل ربک ذللا، اور پھر اپنے رب کے راستوں پر چل، وہ راستے کے جو صاف پڑے ہوئے ہیں کہ جن میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے، ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر. یہ ہے شہد کی مکھی. یخرج من بطونها، اس کے پیٹوں سے نکلتا ہے شراب، انہیں پینے کی شے یعنی شہد. مختلف الوانہ، جس کے رنگ مختلف ہوتے ہیں. فیہ شفاء للناس، جس میں لوگوں کے لیے شفا ہے. جیسے کہ جن جن پودوں کے پھولوں کا رس اس نے چوسا ہے، اس کے خواص، اس کے اثرات، اس کی تاثیرات جو ہیں وہ شہد میں آ جاتی ہیں. وہ شہد تو گویا کہ وہ کشید کر رہی ہے ان پھلوں کے اندر، اور ان میں جو کچھ تاثیرات ہیں وہ اس شہد میں آ جائیں گی. اور جڑی بوٹیوں سے گویا اس طریقے سے شہد میں وہ ادویات کے اثرات سرایت کر رہے ہیں. ان فی ذلک لآیۃ لقوم یتفکرون، یقیناً اس میں نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر سے کام لیں. واللہ خلقکم ثم یتوفاکم، اللہ ہی ہے جس نے تمہیں پیدا کیا، پھر وہی تمہیں قبض کر لے گا، موت دے گا، وفات دے گا. ومنکم من یرد الی ارذل العمر، اور تم میں سے کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جو بڑی ہی ضعیف عمر کو پہنچ جاتے ہیں، بڑی ردی عمر، وہ ضعیف عمر جس میں کہ انسان دوسروں پر بوجھ بن جائے. اور نہ صرف یہ کہ دوسروں پر بوجھ بن جائے، لیکن لا یعلم من بعد علم شیء، کہ نہ جانے سب کچھ جاننے کے بعد کچھ بھی. آپ کو معلوم ہے ڈیمنشیا بھی ہو جاتا ہے، ذہنی صلاحیتیں ختم ہو جاتی ہیں، یادداشت ختم ہو جاتی ہے. بڑے بڑے عاقل اور بڑے بڑے فلسفی اس عمر میں جا کے جو بچوں کی سی باتیں کرنے لگتے ہیں. ان اللہ علیم القدیر، یقین اللہ تعالیٰ جاننے والا ہے، قدرت والا. واللہ فضل بعضکم علی بعض فی الرزق، اور اللہ نے تم میں سے بعض کو بعض پر رزق میں فضیلت دی ہے. اب یہ رزق کی فضیلت ایک تو وہ ہے جو مادی اسباب و وسائل جو ہے، یہ بھی رزق ہے، اس میں بھی اللہ نے فضیلت دی ہے. لیکن یہ کہ کوئی سوشلسٹ اور کمیونسٹ جو ہے اس پر اعتراض کر دے گا، یہ اللہ کی طرف کیوں منسوب کرتے ہو، یہ تو لوگوں نے غلط نظام بنا رکھا ہے. لیکن سوال تو یہ ہے کہ ذہنی صلاحیتیں بھی تو اللہ نے سب کو برابر نہیں دی، جسمانی قوت بھی تو سب کو برابر نہیں دی، یہ بھی تو رزق ہے. اصل رزق تو یہ ہے جو جینز ملے ہیں، جو صلاحیتیں ملی ہیں، وہ کسی کے اپنے چوائس پر تو نہیں اور سب کی برابر نہیں ہے، اس میں بھی فرق ہے. کسی کو فضیلت دی ہے، کسی کو کسی اعتبار سے، کسی کو کسی اعتبار سے. واللہ فضل بعضکم علی بعض فی الرزق فمن الذین فضلوا برادی رزقہم علی ما ملکت ایمانہم، تو تم نہیں دیکھتے کہ جن لوگوں کو رزق میں فضیلت دی گئی ہو وہ لوٹا دیتے ہو اپنا رزق اپنے غلاموں کو، یعنی جو ان کے غلام ہیں ان کو بھی ان کے ساتھ تقسیم کر لیں، ان کو بھی مالک بنا دیں، یہ تو نہیں ہوتا. یہ اصل میں نفی کی جا رہی ہے کہ تم نے جو سمجھا کہ ایک بڑا خدا ہے، یہ چھوٹے خدا جو ہیں یہ در حقیقت اس کے تو ایک طرح سے یوں سمجھیے کہ خدمتگار ہی ہیں، لیکن چونکہ اس کے خدمت میں رہتے ہیں اور وہ ہماری کو سفارش کر سکتے ہیں. لیکن اگر یہ چھوٹے ہیں تو جیسے تم اپنے غلاموں کو اپنے برابر نہیں کر سکتے، کیا اللہ تعالیٰ ان کو اپنے برابر کر لے گا؟ کیا ان میں سے کسی کی دھونس جو ہے اللہ کے اوپر چلے گی؟ کیا وہ اللہ سے اپنی بات بنوا لے گا؟ فہم فی سوا، کوئی شخص اپنے غلاموں کو اپنی ملکیت میں برابر کا شریک نہیں کرتا. اف بے نعمت اللہ یجحدون، اور کیا تو پھر کیا یہ اللہ کی جو نعمت ہے اس کا انکار کر رہے ہیں؟ واللہ جعل لکم من انفسکم ازواجا، اللہ نے تمہاری اپنی نوع ہی سے تمہاری بیویاں بنائیں، جوڑے بنائے. زوج کا لفظ عربی میں دونوں طرف جاتا ہے، عورت کے لیے مرد زوج ہے اور مرد کے لیے عورت زوج ہے، زوج جوڑے کو کہتے ہیں. واللہ جعل لکم انفسکم، یہاں انفسکم سے مراد کیا ہے؟ تمہاری نوع. ہر جاندار کا جوڑا جو ہے اسی کی نوع میں سے ہے، ایک سپیشیز ایک ہی ہے.